فنکار ہے جی, فنکار بن گئے. پہلے نٹ بھانڈ کہتے تھے, اب فنکار کہتے. بس نام بدلا ہے تو وہی نٹ بھانڈ. اور پہلے تو نٹ بھانڈ پھر بھی کوئی نقلیں اتارتے تھے, کوئی اچھی نقل اتار کے بندوں کو ذرا نصیحت کرتے تھے پہلے زمانے کے نٹ بھانڈ. اور اب تو واہیات باتیں, بے حیائی کی باتیں اور پتہ نہیں کیسی کیسی باتیں کرتے. یقین کریں پہلے کے نٹ بھانڈ بھی بڑے عجیب و غریب تھے. پتہ نہیں معتصم باللہ کون سا تھا, وہ ایک مسئلہ پیدا ہو گیا کہ قرآن مخلوق ہے اور اس پہ دو تین بادشاہوں نے امام بن حنبل اور بڑے بڑے بزرگوں علماء کو بڑی سزائیں دی, کوڑے مارے کہ اس کو مانو کہ قرآن مخلوق ہے. اب ان کو دلیلیں دیں لیکن وہ کہاں سنتے ہیں. تو وہ بادشاہ بیٹھا تو ایک نٹ بھانڈ آیا, رو رہا ہے رو رہا ہے رو. انہوں نے کہا کیا ہوا یار؟ وہ کہا جی ساری مخلوق مرتی ہے, آپ لوگ کہتے ہیں قرآن بھی مخلوق ہے, اس نے بھی مر جانا ہے تو تراویح میں کیا پڑھا کریں گے. اب وہ بادشاہ حیران ہو گیا کہ اس نے کیا بات کہی. کہا کیا کہہ رہا ہوں؟ کہا جی ٹھیک کہہ رہا ہوں, آپ سارے کہتے ہیں قرآن مخلوق ہے, ساری مخلوقات نے مر جانا ہے, انسانوں نے جنوں نے فرشتوں نے, قرآن بھی مر گیا تو تراویح میں کیا پڑھیں گے. تو اس سے نا وہ بادشاہ حیران ہو گیا کہ واقعی ہر مخلوق نے مرنا ہے کہ اگر قرآن مخلوق ہے یہ بھی مر جائے گا. تو وہ اس کام کو اس نے چھوڑ دیا, علماء کو چھوڑ دیا اور ظلم و ستم کرنا چھوڑ دیا. صرف اس نے ایک ہی نقل اتاری. ایسے لوگ ہوتے تھے.